یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں جو پرویز اقبال ہے اس کا چھوٹا بھائی ہوں میں، تو چلو ہم اس سپنے کو برداشت کر لیتے ہیں، اور میرے بھائی نے جو دیش کے لیے قربانی دی ہے وہ لڑتے آخری دم تک اس نے جو لڑ کے اپنی جو جان دی ہے، تو اب ہم یہ گورنمنٹ سے گزارش کرتے ہیں کہ اس کے چھوٹے دو بچے رہ گئے، ان کی مس رہ گئی پیچھے، تو ماں باپ ہیں ہم، دو بھائی ہیں، ایک چھوٹا ہمارا باہر پڑ رہا ہے، وہ یہ پورا جو خرچہ جتنا بھی وہی کر رہے تھے اس کا خرچہ پورے گھر کا، تو انہیں کے خرچے پہ یہ پورا گھر چل رہا تھا، پورا پریوار کا جو سسٹم پورا چل رہا تھا، اب یہ ہم گورنمنٹ سے مدمانہ گزارش کرتے ہیں کہ آپ جو بھی ہے ہمارے ساتھ اچھا سلوک کیا جائے۔